बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कोई शक नहीं, आज बरोज़ मंगल दिन बहुत हैपनिंग का है। एक के बाद एक स्क्रीन भी आपको बड़ी कलरफुल नज़र आएगी, फटे पे फटे भी चल रहे होंगे, लेकिन कोई शक नहीं आज हर लिहाज से बहुत ही सेंसिटिव है। एक तो सबसे बड़ी बात खुद नोटिस है सुप्रीम कोर्ट का, जिससे मुतल्लिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब कह चुके हैं कि आज शाम तक कम अज़ कम ये समाअत मुकम्मल हो जाएगी। समाअत मुकम्मल होने के बाद बस सिर्फ फैसले की घड़ी होगी, या तो फैसला महफूज हो जाएगा, मे भी पॉसिबल आज वो फैसला भी सुना दें, लेकिन बहुत बड़ी हैपनिंग है। दूसरी मुझे इसके पैरा में उससे ज़्यादा अहम चीज़ लगती है, वो है इमरान खान साहब की पेशी। एक साथ 4 अदालतों में इमरान खान साहब पेश होने जा रहे हैं और एक एक केस की अपनी हसासियत है, और एक केस में हुकूमत का मूड और मोड दोनों बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नज़र आ रहे हैं। वो कौन सा है उसकी कुछ डिटेल मैं भी आगे चल के आपको बताऊंगा। सदर के सरप्राइजेस का सिलसिला एक के बाद एक इकट्ठा होता जा रहा है। सदर अभी फर्दर भी एक सरप्राइज़ तैयार करके बैठे हुए हैं, लेकिन उससे पहले कुछ और चीज़ें जो आपके साथ डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। एक के बाद एक चीज़ें। सबसे पहले जी, आज इमरान खान साहब रात गए तक इतला जो पहुंची थी वो ये थी कि इमरान खान साहब सुबह ही रवाना होंगे आज इस्लामाबाद की 4 अदालतों में पेशियों के हवाले से। अदलिया भी अपनी तरफ से तमाम हुज्जतें तमाम कर चुकी है, और मरियम बीबी जिस तरीके से और पूरी पीडीएम इमरान खान साहब को लाडला शो करने की बातें कर रही है, चाहे इसके कि मेरा इससे पे बिल्कुल भी इत्तफाक नहीं है। इमरान खान साहब को इस पलस्तर के साथ अदालतों के अंदर बुलाया गया और इमरान खान साहब को की शक्ल देख के ही इमरान खान साहब को किसी किस्म की कोई ज़मानत मिली है। तो मुझे तो कहीं रिलीफ नज़र है। मुझे रिलीफ तो हमेशा ये आले शरीफ और जरदारी फैमिलीज़ को ही मुझे रिलीफ मिलता हुआ नज़र आया, लेकिन बहरहाल बहुत से असर व रसूख हैं और बहुत से तासुर हैं जिसको ज़ायल करने के लिए इमरान खान साहब आज सुबह इतला दिए हैं कि लाहौर से वो निकलेंगे जी, इस्लामाबाद के लिए रवाना होंगे। स्पेशल कोर्ट्स में मुख्तलिफ अदालतों में एक के बाद एक केस को मैं हल्का हल्का बता दूँ। सिर्फ एक केस मुझे ख़तरनाक लग रहा है, बाकी 3 में सिर्फ मुँह दिखाई देखनी है। इमरान खान साहब की मुँह दिखाई का सारा मामला है। जजेस की ज़िद है, अना है, कुछ भी है, मुझे नहीं पता, कानून है, उसकी एक सर्टन फॉर्मेलिटी है जिसको पूरा करना है। लेकिन बहरहाल जो चीज़ें हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ जी। बैंकिंग कोर्ट में सबसे पहले इस्लामाबाद में ना स्पेशल कोर्ट में इमरान खान साहब पेश हो गए G11 में। यहाँ पेश होना इसलिए ज़रूरी है कि यहाँ इमरान खान साहब के ऊपर एक अदद इंसदाद दहशत गर्दी की FIR जिसकी ज़मानत में तौसीह करवानी है जी इमरान खान साहब ने G11 में। ये अदालत है स्पेशल कोर्ट्स की। तो वो इंसदाद दहशत गर्दी का इमरान खान साहब के पास जो मामला है वो है दरअसल इलेक्शन कमीशन के बाहर हंगामा रवी हुई थी जिसमें इमरान खान साहब खुद नहीं थे और एक PTI के MNA थे जिनके घर मैंने एक फायर भी किया था, जिसकी बिना पर कहा जाता है आनत जुर्म में या इमरान खान साहब का मशवरा इसमें शामिल था। तो इस केस के हवाले से मुझे किसी किस्म की कोई सीरियसनेस नहीं लगती। अदालत इसके अंदर ज़मानत तो दे देगी G11 में, लेकिन उसके बाद के जो मराहिल हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद में इमरान खान साहब ने होना बैंकिंग कोर्ट में पेश, जहाँ आपको पता है मजिस्ट्रेट है दरख्शंदा साहिबा, दरख्शंदा शाहीन, इनकी अदालत जिसमें लास्ट टाइम 3:30 बजे वो ज़मानत मनसूख कर रही थी इमरान खान साहब की, अगर उनको तलब नहीं किया गया था। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको अहकामात दिए थे, तो फिर 28 तारीख तक की तौसीह दी गई थी। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये हुक्म है कि आज स्पेशल जो बैंकिंग कोर्ट है जिसमें इमरान खान साहब के ममनुआ फंडिंग का ये मामला है सारा, उसकी भी थोड़ी एक्सटेंशन है जिसमें इमरान खान साहब के कई साथी गिरफ्तार भी हुए, ज़मानत पे भी हैं। उस सिलसिले में आज ना उन्होंने ज़मानत में एक्सटेंशन करनी है, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह हुक्म दिया, तो इमरान खान साहब यहाँ पेश होंगे। तो इधर भी सिर्फ मुंह दिखाई है इमरान खान साहब की इसको, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म भी है, तो इमरान खान साहब ने इधर पेश होना है। तीसरी है वो है इमरान खान साहब ने इसके बाद जाना है तीसरे और चौथे 2 केसेस में, वो जाना है इस्लामाबाद ज़िला कचहरी में। इस्लामाबाद ज़िला कचहरी में इमरान खान साहब के पास 2 केस हैं, एक है तोशा खाना के हवाले से और दूसरा है इक़दाम कत्ल के हवाले से। ये भी मोहसिन शाहनवाज रांझा ने एक FIR दी थी इक़दाम कत्ल के हवाले से, जिसकी समाअत एडिशनल सेशन जजेस के सामने पेश होना है। इन सारे मामले में जो मुझे सेंसिटिविटी नज़र आती है वो सिर्फ सेंसिटिविटी नज़र आती है कि तोशा खाना केस में इमरान खान साहब के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होनी है। एक तो नैब ने लहदा बुलाया हुआ इमरान खान और बुशरा बीबी को, इट्स अनदर थिंग, लेकिन ये अदालत के अंदर जहाँ मामला है ना तोशा खाना में, यहाँ फ़र्द जुर्म आयद होनी है। और जिस तेज़ी से इस केस को फ़र्द जुर्म तक के रास्ते तक लाया गया है, इस नहज तक लाया गया फ़र्द जुर्म का, तो इसका मतलब है हुकूमत को बहुत उम्मीदें हैं, क्योंकि चाहे मरियम बीबी हो या पूरी PDM हो या बिलावल साहब खुद भी हों, वो तोशा खाने से नीचे आते ही नहीं हैं। उनको इस हद तक अपनी गेम के ऊपर और अपने प्लांट के ऊपर यकीन है कि उन्होंने किस तरीके से सारी फील्डिंग खड़ी की हुई है, किस तरीके से ये सारा स्क्रिप्ट बना हुआ है। तो बहरहाल इसमें उम्मीद है कि तोशा खाने में कोई फ़ैसला भी इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आना है। प्लान तो इसमें यही है कि इमरान खान साहब को इसमें नाअहल किया जाए। उम्मीद है कोई इनकी कामयाब रहे अगर
مجھے لگتا نہیں کامیاب ہوگا، لیکن یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کی کوئی اسٹریٹجی کامیاب رہے تو اس کامیابی کے اوپر عمران خان صاحب کے اوپر کوئی 2-4 مہینے کی کوئی جیل بھی کر دی جائے. تو بہرحال سارے ان کے خوابوں کی جو منبع ہے نا وہ ہے توشہ خانہ والے کے حوالے سے. باقی اور کوئی ان کا مسئلہ نہیں. باقی 3 کیسز میں عمران خان صاحب کی صرف منہ دکھائی ہے اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اصل چیز جو ہے جس کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ دہشت گردی والا الیکشن کمیشن کے بار تھا، لیکن سب سے بڑا معاملہ جس پہ ہے، اور وہ معاملہ کسی حد تک پی ٹی آئی کے حق میں بھی جائے گا، اگر صرف سیکیورٹی رسک لے لیں تو عمران خان صاحب کا سیکیورٹی رسک بہت بڑا میٹر کرے گا ان ساری جگہوں پہ. کیونکہ ہم نے بھی لاہور ہائی کورٹ کے اندر دیکھ لیا ہے، اور سیکیورٹی رسک اس لیے میٹر کرے گا کیونکہ ساری چھوٹی چھوٹی عدالتیں ہیں اور اس کے ہائیڈ آؤٹس بہت زیادہ ہیں. وہ عمران خان ایک تو پاکستان کے سابق وزیر اعظم ہیں، دوسرا پاکستان کی 2/3 میجورٹی کے ساتھ نیکسٹ الیکشن میں ون کرنے کے حوالے سے دعوے دار ہیں. تیسری عام چیز یہ، ایک عدد قاتلانہ حملہ وہ لے چکے ہیں وزیر آباد پہ. تو ان تمام میٹرز کو دیکھتے ہوئے سیکیورٹی رسک بڑا میٹر کرتا ہے. چاہے اس کے کہ درخشندہ صاحبہ نے آئی جی کو یہ باقاعدہ حکم دیا ہوا ہے، رجسٹرار بینک کی کورٹ نے آئی جی اسلام آباد کو سیکیورٹی فراہم کرنے کی درخواست دی ہوئی ہے. یہ سب چیزیں ہیں، لیکن پھر بھی بہت میٹر کرے گا یہ ساری چیزیں. مگر اس کے ساتھ دوسری چیزیں بھی بہت زیادہ اہم ہیں. پی ٹی آئی کا ورکر وہ آئے گا، جس طرح ایک ہیوج امپیکٹ ہوا تھا نا لاہور ہائی کورٹ میں، جو سیکنڈوں کا فاصلہ گھنٹوں کے اندر طے ہوئے تھے، وہ بڑا میٹر کرے گا. وہ میسج بھی بڑا زبردست دے گا. ایک پاور شو بھی ہے آج کی تاریخ پہ عمران خان صاحب کا، اور یہ جو پاور شو جتنا تگڑا ہوگا، مجھے جتنا سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کی پیشیوں سے اندازہ ہوا ہے، وہ اس پاور شو پہ بہت میٹر کرتا ہے کہ کیس کا فیصلہ کیا ہو. توشہ خانہ جس کے متعلق میں ریزرویشن لے رہا ہوں کہ اس پہ کوئی اسی قسم کا اینگل اور موڈ اور ذہن بنا کے بیٹھے ہیں تو اس پہ کوئی بات نہ ہو جائے. لیکن بہرحال ایک بڑا شو لگنے جا رہا آج، یہ تو سب طے ہے. ادھر اور سن لے جی، کل نا میں نے پیر کے دن ڈیفینیٹلی اسمبلی کے ممبران نے جانا تھا. درجن بھر پی ٹی آئی کے ایم این ایز جو ہیں، اخباروں میں لکھا ہوا ہے سابق، لیکن نہیں، ایم این ایز پی ٹی آئی کے. کیونکہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے جب لاہور ہائی کورٹ نے کہہ دیا اور جب الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کا جو نوٹیفیکیشن اس کو منسوخ کر دیا، تو اس کا مطلب ہے وہ ایم این اے ہیں. تو وہ ایم این اے گئے تھے عامر ڈوگر صاحب کی قیادت میں، اور انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کے پاس گئے، ان کے چیمبر میں. انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب کو کہا کہ یہ ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں، کیونکہ وہ الیکشن کمیشن کا ڈی نوٹیفائی کرنے والا جو نوٹیفیکیشن جو معطل ہوا پی ٹی آئی کے 33 افراد کا، ان کا نوٹیفیکیشن لے کے گئے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات لے کے گئے. مگر جو راجہ پرویز اشرف ہیں وہ کسی اور ہی موڈ میں تھے. انہوں نے کہا نہیں جی، میرے پاس تو اتنا مجھے پتہ ہے کہ اتنا ضرور کہا ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن معطل ہے، یہ نہیں کہا کہ بحال ہو گیا. تو میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں یا آخری حدیں یا آخری حجتیں وہ بھی تمام ہی ہو رہی ہیں، کیونکہ الٹیمیٹلی جہاں سے یہ لوگ بھاگ رہے ہیں وہ بھاگنا ہے چیئرمین نیب کی تعیناتی. چیئرمین نیب کی تعیناتی قائد حزب اقتدار اور قائد حزب اختلاف، جی ہاں اپوزیشن لیڈر، ان دونوں نے مل کے کرنی ہے. اور اصولاً طور پر الیکشن کمیشن اور لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق اسمبلی کے اندر پاکستان تحریک انصاف انٹیکٹ ہے، تو اس سے ہی انہوں نے بھاگنا ہے. مگر الٹیمیٹلی فیصلہ اس نوٹیفیکیشن کا کرنا صدر مملکت کے پاس. تو صدر مملکت کے پاس وہ حجت ضرور جاری ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف اسمبلی کے اندر گئی تھی، اپنے سیشن کو اٹینڈ کرنے گئی تھی، اسپیکر سے باقاعدہ رابطہ کیا تھا، اپنا قانونی استحقاق پریکٹس کرنے کی بات کی تھی. یہ سب کی تھی تو ٹھیک ہے. میں نیب کے جو چیف ہیں، چیئرمین نیب ہیں، ان کی تعیناتی پہ کے نوٹیفیکیشن پہ سائن نہیں کرتا، کیونکہ میری نظر میں پاکستان تحریک انصاف کو اس تعیناتی کے ساتھ مشاورت کے مرحلے میں پاکستان تحریک انصاف شامل نہیں تھی. تو کہیں نہ کہیں یہ صحیح ہے، اور پھر صدر اپنی ڈیفینیٹلی اپنی قانونی پوزیشن، اپنی لیگل پوزیشن بھی لے سکتے ہیں. تو یہاں تک تو خوش آئندہ، اور ان کے بھاگنے کی وجہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. ادھر صدر کے سرپرائزز فیکٹر ذرا سن لیں، یہ تھوڑی سی ذرا باریک سی بات ہے اور وہ جاننا آپ کا بہت ضروری ہے. صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی نے نا اٹارنی جنرل آف پاکستان شہزاد الہی اس پر عدم اعتماد کر دیا، اور اس سلسلے میں صدر نے اپنے سیکریٹری کو بھیجا سپریم کورٹ میں. انہوں نے کہا نہیں جی، کیونکہ خط میرا بھی ڈسکس ہونا ہے. تو اٹارنی جنرل بیسکلی تو وفاق کی علامت ہوتا ہے نا، وفاق کو ریپرزینٹ کرنا ہوتا ہے، چاہے پرائم منسٹر کو کرے چاہے صدر کو کرے. تو انہوں نے کہا نہیں، جو اٹارنی جنرل ہے وہ میرا خیال ہے پرائم منسٹر کو ریپرزینٹ کرے گا، کیونکہ میرا خط ادھر ڈسکس ہونا ہے، میرا حکم نامہ ڈسکس ہونا ہے، جس پہ میں نے 9 اپریل کی تاریخ دی ہے. تو میرا جو لیگل فائٹ ہے وہ اٹارنی جنرل پاکستان نہیں کرے گا.
یعنی ریاست پاکستان کا نمائندہ نہیں کرے گا, وفاق کا نمائندہ نہیں کرے گا. میں اپنا نمائندہ دے رہا ہوں, سلمان اکرم راجہ کو اپنا وکیل مقرر کر رہا ہوں. تو سلمان اکرم راجہ حکومت کو علیحدہ سے, اٹارنی جنرل حکومت کو ریپرزینٹ کریں گے, اور سلمان اکرم راجہ صدر کے اس حکم کو ریپرزینٹ کریں گے جس پر انہوں نے 9 اپریل کی باقاعدہ تاکید کر دی الیکشن کمیشن کو کہ 9 اپریل کو پنجاب اور KPK کے اندر الیکشن کرائے جائیں. تو از خود نوٹس کے اندر سلمان اکرم راجہ صدر کو ریپرزینٹ کریں گے. تو یہ صدر کا سرپرائز ہے, اور اس سے یہ بھی ہوگا کہ جو وفاق کا جو ورژن ہے وہ اب کمزور پڑ جائے گا, تقسیم ہو جائے گا نا, کہ اٹارنی جنرل کہے گا کہ جی وفاق یہ کہہ رہا ہے, اگر وفاق یہ کہہ رہا ہے کہ الیکشن نہیں ہونے, تو وفاق کا سب سے ٹاپ پوزیشن پہ بیٹھا صدر یہ کہہ رہا ہے الیکشن 9 اپریل کو ہی ہونے, اور ان کا وکیل سلمان اکرم راجہ اپنے دلائل دیں گے. تو ڈیفینیٹلی اٹارنی جنرل کی پوزیشن جو ہے وہ تھوڑی ڈیوائڈ ہو جائے گی. یہ سب چیزیں, آج کا دن بہت اہم ہے, دعا کریں اللہ یہ آج کا دن بڑا اچھا اور خیریت سے گزرے, سپریم کورٹ اپنے کسی بہترین فیصلے کی طرف جائے, اور عدلیہ دیگر فیصلوں میں عمران خان صاحب کے حوالے سے عدل کرے, پریشر نہیں لے تو زیادہ مناسب ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.